ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं आप तमाम के सामने फिर एक बार हाजिर हुई हूँ इस ई क्लास को लेकर। आप तमाम का इस ई क्लास में मैं आप खैर मकदम करती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैर व आफियत के साथ होंगे और सेहतमंद होंगे। तो मैं आज इस ई क्लास में 7वीं जमात मजमून साइंस में जानवरों में तग़ज़िया का तीसरा वक्फे को लेकर हाजिर हुई हूँ। पहले 2 वक्फों को आपने सुन चुके हो, अब एक तीसरा वक्फा है, तो इसमें आप एक बार फिर याद कर लेते हैं हम पिछले वक्फे का। तो ग़िज़ाई नाली को डैश भी कहते हैं। ग़िज़ाई नाली को हम क्या कहते हैं बच्चों? हमने पहले वक्फे में पढ़ा, दूसरे वक्फे में पढ़ा था कि ग़िज़ाई नाली का एक नाम है, इसको हम क्या कहते हैं? याद कीजिए। ग़िज़ाई नाली को हम ईसोफेगस कहते हैं। सही कहा बच्चों, वेरी गुड। ईसोफेगस कहाँ से शुरू होती है? आपके मुंह के गर्दन से शुरू होके सीने के साथ होते हुए ये क्या है, मैदे पे जाके खत्म होती है। इसको हम ईसोफेगस कहते हैं बच्चों। तो दूसरा सवाल है, लॉब निशास्ते को डैश में तब्दील करता है। हाँ, आपने पिछले वक्फे में देखा था कि हमने एक तजुर्बा किया था जिसमें उबले हुए चावल और चबाए हुए चावलों को आयोडीन के सॉल्यूशन में मिला के एक एक्सपेरिमेंट किया था। तो आपने देखा था कि लॉब निशास्ते को डैश में तब्दील करते हैं, किसमें? सही कहा, शक्कर में तब्दील करता है, यानी ग्लूकोज में तब्दील करता है। ये अमल हमारे मुंह में होता है। जब हम ग़िज़ा चबाते हैं तो लॉब यानी थूक हमारे ग़िज़ा में मौजूद निशास्ते को इसमें शक्कर में तब्दील कर देता है। ये अमल हज़म का सबसे पहला मरहला है। तो तीसरा सवाल है, मैदे में डैश रतूब का रिसाव होता है। मैंने कहा था मैदा एक मोटी थैली है जिसमें जूसेस निकलते हैं। ये हज़मी रतूबतें को हम ग़िज़ा यानी हमारा जिस्म ग़िज़ा को हज़म करने में इस्तेमाल करते हैं। ये कौन से हैं? एसिड। हाँ, सही कहा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। वेरी गुड। आप याद रखें। बहुत खुशी हुई कि आपने सबके सही जवाब दिए हैं। अगला आता है, एलिमेंट्री कैनाल का सबसे चौड़ा हिस्सा है। कौन सा है बच्चों सबसे चौड़ा हिस्सा? हाँ, वेरी गुड। एलिमेंट्री कैनाल का सबसे चौड़ा हिस्सा मैदा है, हमने पढ़ा था ना। तो ये सबसे मोटी थैली है जो यू की तरह होती है और ये हमारे जिस्म को हजम करने में मदद करती है। इसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड का रिसाव होता है और हज़मी रतूबतों का भी रिसाव होता है, जिससे प्रोटीन ज्यादातर अशिया में तब्दील होते हैं और यहाँ पे ग़िज़ा का हजम होना शुरू होता है। 2 से 3 घंटे तक ये मैदे में महफूज होते हैं। इसके बाद 5वां है, छोटी आंत की लंबाई डैश मीटर होती है। मैंने कहा था ना, छोटी आंत कैसी होती है? हाँ, नरम मुलायम होती है। तो इसकी लंबाई कितनी होती है? आप मापे क्या? कितना था? 7.5 मीटर। वेरी गुड, 7.5 मीटर की होती है। ये बहुत लंबी होती है। तो आज हम इस वक्फे में और मजीद मालूमात हासिल करेंगे। अमले हज़म में मदद देने वाले दूसरे और अज़ा जो हैं उनके बारे में मालूमात हासिल करेंगे बच्चों। तो इस वक्फे के अहम नुकात इस तरह है। छोटी आंत में अमले जज्ब, हमने छोटी आंत के बारे में पढ़ा था, अब इसमें होने वाले जज्ब के बारे में पढ़ेंगे। जिगर और लबलबा, ये हुदूद ही
जो रतूबतों का रसाऊ करते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। इस्तेहाला क्या अमल है, ये क्या है इस्तेहाला, इसके बारे में भी हम जानकारी हासिल करेंगे। घासखोर जानवरों में अम्ल हजम। घासखोर जानवर यानी ऐसे जानवर जो सिर्फ हरे पत्तों को, घास को खाते हैं, इनके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। जुगाली करने वाले जानवर। जुगाली जानवर थोड़े हैं ऐसे हैं जो जुगाली करते हैं, ये जुगाली क्या है इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अमीबा में ग़िज़ाख़ोरी और अम्ल हज़्म। अमीबा अब तमाम को मालूम होगा अमीबा में ग़िज़ा किस तरह हासिल करता है और कोई किस तरह इसको हजम करता है, इसको जानने की हम कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं छोटी आंत से। मैदे के बाद ग़िज़ा कहाँ पे पहुंचती है बच्चों? छोटी आंत में पहुंच जाती है। आप तस्वीर में देख सकते हैं, यहाँ पे छोटी आंत दिखाई दे रही है। छोटी आंत बहुत बल खाती हुई तकरीबन 7.5 मीटर लंबी होती है। ये आंत जिगर और लबलबे से रतूबतों को हासिल करती है। खुद आंत की दीवारें भी रतूबतों का इखराज करते हैं। ये खुद दीवारें भी इसकी क्या करती हैं, थोड़ी सी जूसेस छोड़ती हैं, जिनको ये क्या करते हैं, इस्तेमाल करके हम जो ग़िज़ा खाते हैं इसको हजम करते हैं। तो इसके बाद आता है जिगर। तो जिगर के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि जिगर हमारे जिस्म में क्या काम करता है। तो सुर्ख माइल भूरे रंग का गुद्दा है जो शगम के ऊपरी हिस्से में दाएं तरफ वाक़िया होता है। आप तस्वीर में देख सकते हैं यहाँ पे कि ये सबसे ऊपर वाक़िया होता है फसलियों के नीचे, और यह क्या है, सुर्ख माइल रंग का होता है, यानी एक लाल रंग का गुद्दा होता है। ये जिस्म के अंदर सबसे बड़ा गुद्दा है, यानी तमाम निज़ाम हाज़िमा में ये सबसे बड़ा हिस्सा है। ये सबसे ज्यादा जगह घेरता है और सबसे बड़ा हिस्सा है। ये सफरे का इफराज करता है जो एक थैली में जमा होती है, जिसको पित्ता कहते हैं। जिगर क्या करता है, कौन सा जूस छोड़ता है, ये सफरे का इफराज करता है। ये जो एक थैली में जमा होती है, आप यहाँ पे देख सकते हैं जिगर सफरा छोड़ रहा है जो एक थैली में जाके जमा हो रही है हरे रंग की, इसको हम क्या कहते हैं, पित्ता कहते हैं। तो ये जिगर से निकलने वाला जूस कौन सा है, रतूबत कौन से है, ये सफरा है। तो सफरा चर्बी के टुकड़ों को छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है। तो सफरा क्या काम करता है, सफरा चर्बी के टुकड़ों को, यानी चिकनी चीजें जैसे कि आप खाते हैं तेल, घी, मक्खन, दूध, गोश्त, ये सभी चिकनी चीजें हैं, ये क्या करती है, इनको हजम करने में क्या है, हमारा जिगर से निकलने वाला सफरा बहुत कारआमद है। अगर आपने सुना होगा कि अगर आपकी तबीयत बिगड़ी हुई हो, बुखार आई है, तो आपको क्या कहते हैं, चिकनी चीजें मत खाओ, बिरयानी मत खाओ, तले हुए चीजों को मत खाओ। क्यों कहते हैं, क्योंकि इस वक्त हमारा जिगर क्या हुआ होता है, कमजोर होता है। ये सफरे का इफराज बराबर तौर पे नहीं कर सकता। इस वक्त हमें चिकनी चीजों से परहेज करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हमें दूसरी बीमारियों का लाहक होने का अंदेशा होता है। तो जिगर हमारे हजम में एक अहम किरदार अदा करता है। इसके बाद आता है लबलबा। लबलबा एक क्रीम कलर का बड़ा गुद्दा है और ये मैदे के नीचे होता है। ये क्या है, एक क्रीम कलर का एक बड़ा गुद्दा है जो मैदे के नीचे पाया जाता है। देख सकते हैं आप यहाँ पे, मैदा यानी हमारा पेट है, इसके नीचे ये आपको नजर आ रहा है ना, ये लबलबा है। लबलबा किस लिए काम आता है, लबलबा के रतूबतें कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स पर अमल करते हैं और इनको ज्यादातर शक्लों में तब्दील करते हैं। इसके जूसेस क्या काम करते हैं, इसके रतूबतें कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स को सादा अशिया में तब्दील करने में मदद करते हैं। तो इसके बाद आती है छोटी आंत में अम्ल हजम। मैदा हो गया, मैदे के बाद जिगर हो गया, जिगर के बाद लबलबा। अब ग़िज़ा कहाँ पहुंची हमारी, तो छोटी आंत में पहुंच गई। छोटी आंत अब जुज़ी तौर पर हजम शुदा ग़िज़ा छोटी आंत के निचले हिस्से में पहुंच चुकी है। ग़िज़ा कहाँ पहुंच चुकी है, छोटी आंत में पहुंच चुकी है।
یہ جزئی طور پر ہضم شدہ یعنی مکمل طور پر ہضم نہیں ہوئی ہے، جزئی طور پر تھوڑی ہضم ہوئی ہے اور اس میں ہضم ہونا باقی ہے۔ جہاں آنت کے رطوبتیں غذا کے تمام اجزاء کے ہضم کو مکمل کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ کیا ہوتا ہے، جو بچا کچا جو ہضم ہونا ہوتا ہے یہ چھوٹی آنت میں مکمل ہو جاتا ہے۔ یہاں کاربوہائیڈریٹ سادہ شکر میں، چربی فیٹی ایسڈ اور گلیسرول میں اور پروٹینز امینو ایسڈ میں تبدیل ہوتے ہیں۔ کیا ہوتے ہیں؟ چھوٹی آنت میں آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ چھوٹی آنت میں جا کے غذا کیا ہو جاتی ہے، مکمل طور پر ہضم ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ کاربوہائیڈریٹس شکر میں یعنی گلوکوز میں تبدیل ہوتے ہیں، چربی فیٹی ایسڈ اور گلیسرول میں تبدیل ہوتے ہیں اور پروٹینز امینو ایسڈ میں تبدیل ہوتے ہیں۔ تو غذا کہاں پہ مکمل طور پر ہضم ہو جاتی ہے؟ چھوٹی آنت میں مکمل طور پر ہضم ہو جاتی ہے۔ چھوٹی آنت میں عمل جذب ہضم ہونے کے بعد چھوٹی آنت میں اور ایک کام ہوتا ہے، یہ کیا ہوتا ہے؟ چھوٹی آنت میں عمل جذب ہوتا ہے۔ یہ عمل جذب کیا ہے؟ چھوٹی آنت کے اندرونی دیواروں میں ہزاروں انگشت نما ہوتے ہیں جنہیں ہم ولائی کہتے ہیں۔ یہ ولائی یعنی انگلیوں کی طرح ہوتی ہیں، آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کہ کیسے ہیں، یہ انگلیوں کی طرح ہے۔ یہ چھوٹی آنت کی اندر کی پرت ہے، اندر کی پرت ہے۔ یہ انگلیوں کی جسے ہوتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں ہوتی ہیں، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ولائی کہتے ہیں۔ اب ہضم شدہ غذا آنت کی دیواروں میں پائی جانے والی خون کی نالیوں میں چلی جاتی ہے، اس کو عمل جذب کہتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ جو غذا ہضم ہو چکی ہے اب ولائی میں چھوٹی آنت میں آ گئی ہے، تو ولائی میں پائی جانے والی خون کی نالیوں کے ذریعے یہ غذا کیا ہوتی ہے؟ خون میں جذب ہو جاتی ہے۔ خون کی نالیاں جو ہوتی ہیں ولائی میں، یہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ عمل جذب کا عمل شروع ہوتا ہے۔ جذب یعنی سوکھ لینا، اس میں جو کچھ موجود ہے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ خون اس کو کیا کر لیتا ہے؟ اپنے اندر کھینچ لیتا ہے۔ ولائی ہضم شدہ غذا کے جذب کے لیے سطح رقبے کو بڑھا دیتی ہے یعنی کیا ہے؟ یہ اس کے رقبے کو بڑھانے اور گھٹانے میں بھی کام آتی ہے، یعنی اس کو چھوٹا بڑا کرنے میں بھی ولائی کا ایک کردار ہے۔ بڑی چھوٹی آنت کو چھوٹا بڑا کرنے میں بھی ولائی کا ایک کردار ہے۔ ہر ولائی میں باریک اور چھوٹی خون کی نالیوں کا جال ہوتا ہے جو سطح رقبے کے قریب ہوتا ہے۔ ہر ولائی میں کیا ہے؟ خون کی نالی ہوتی ہے۔ یہ کیا کرتی ہیں؟ خون کو چھوٹی آنت کے رقبے کو چھوٹا اور بڑا کرنے میں مدد دیتی ہیں، اس کے بعد اس میں موجود تمام توانائی کو جذب کرنے میں بھی مدد دیتی ہیں۔ استحالہ کیا ہے؟ استحالہ ولائی کی سطح ہضم شدہ غذا کو جذب کر لیتی ہے، جیسے کہ ہم نے پہلے ہی کہا ہے میں نے کہ ولائی کیا کرتی ہے؟ ہضم شدہ غذا کو کیا کرتی ہیں؟ جذب کر لیتے ہیں۔ جذب شدہ اشیاء خون کی نالیوں کے ذریعے مختلف اعضاء میں پہنچ جاتی ہے۔ یہ کیا ہو جاتی ہے؟ جو جذب ہوا ہے خون میں، یہ کیا ہوتے ہیں؟ خون کی نالیوں کے ذریعے جسم کے ہر اعضاء میں پہنچ جاتا ہے، جہاں ان کا کام پیچیدہ اشیاء جیسے پروٹینز کو بنانا ہے جن کی ضرورت جسم کو ہوتی ہے۔ اس عمل کو استحالہ کہتے ہیں۔ یعنی جو غذا ہم نے کھائی ہے، جو اس کو ہضم کیا، اس کے بعد یہ چھوٹی آنت میں جذب ہوئی، خون کے ذریعے تمام خلیوں تک پہنچی، اعضاؤں تک پہنچی، اور اس میں جو پروٹینز ہے یہ ہمارے جسم سے استعمال ہو رہا ہے۔ اس عمل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ استحالہ کہتے ہیں۔ خون کے اندر گلوکوز آکسیجن کی مدد سے کاربن ڈائی آکسائڈ اور پانی میں تحلیل ہو کر توانائی خارج کرتے ہیں۔ اب شکل میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ایک ولائی کی شکل بتا رہے ہیں۔ یہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ ولائی خون میں سے اشیاء کو ہضم شدہ اشیاء کو جذب کر لیتی ہے، اور یہ خون میں موجود آکسیجن جب ہم سانس لیتے ہیں تو آکسیجن خون میں مل جاتا ہے، تو آکسیجن کی مدد سے کاربن ڈائی آکسائڈ اور پانی میں تحلیل ہو کر توانائی خارج کرتے ہیں، یعنی ہمارے جسم کو توانائی بخشتے ہیں۔ غیر ہضم شدہ غذا اب بڑی آنت میں چلی جاتی ہے۔ اب جو غیر ہضم شدہ غذا بچی ہے وہ کیا ہو جاتی ہے؟ بڑی آنت میں منتقل ہو جاتی ہے۔ تو بڑی آنت چھوٹی آنت کے مقابلے میں چھوٹی مگر چوڑی ہوتی ہے۔ بڑی آنت چھوٹی آنت کے مقابلے میں چھوٹی ہوتی ہے
مگر کیا ہوتی ہے رقبے کے حساب سے کیا ہوتی ہے چوڑی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے چوڑی ہوتی ہے. اس کی لمبائی تقریباً 1.5 میٹر ہوتی ہے. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بڑی آنت چھوٹی آنت کو گھیری ہوئی ہوتی ہے اور چوڑی ہوتی ہے. اس کی لمبائی 1.5 میٹر ہوتی ہے. اس کا کام غیر ہضم شدہ غذا سے پانی اور کچھ نمکیات کو جذب کرنا ہے. اس کا کام کیا ہے غیر ہضم شدہ غذا جو بچ چکا ہے غذا ہضم ہونے کے بعد جو بچ چکا ہے اس میں سے پانی اور تھوڑے بچے کچھ نمکیات کو کیا کرنا ہے جذب کرنا ہوتا ہے. پانی بچا ہوا فضلہ ریکٹم میں باقی بچا ہوا فضلہ ریکٹم میں چلا جاتا ہے. وہاں نیم ٹھوس فضلے کی حالت میں رہتا ہے. جو بچا ہوا ہے وہ کیا ہے آخر میں ریکٹم میں چلا جاتا ہے اور وہاں پہ نیم ٹھوس فضلہ کی حالت میں رہتا ہے. یہ فضلہ مبرز کے ذریعے وقتاً فوقتاً وہاں سے باہر نکل دیا جاتا ہے. اس کو اخراج فضلہ کہتے ہیں. اب تمام کو معلوم ہے اخراج فضلہ کیا ہے. اخراج فضلہ یعنی ہمارے جسم میں سے فضلہ کو نکال دینا یعنی پیخانے کو نکال دینا. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ دکھا رہے ہیں کہ فضلہ کا اخراج ہو رہا ہے. یہ مبرز سے ہوتا ہے اور وقتاً فوقتاً ہمیں کیا کرتے ہیں جسم سے فضلہ کا اخراج کر دیتے ہیں. بچوں یہاں پہ کیا ہوا عمل ہضم ختم ہوا. انسانوں میں عمل ہضم ختم ہوا بچوں. تو اس کے بعد ہم اسہال پہ جاتے ہیں. اسہال کیا ہے اسہال آپ کو کبھی پانی جیسے دست بار بار ہوئے ہوں گے اس کو اسہال کہتے ہیں. اس کو اسہال کہتے ہیں. اسہال یعنی آپ کو دست ہوئے ہوں گے آپ کبھی طبیعت بگڑی ہو تو آپ 2 سے 3 مرتبہ جلاب ہوئے ہوں گے آپ پاخانے کو جا کے آئے ہوں گے. اس کو ہم کیا کہتے ہیں اسہال کہتے ہیں. ایسا کسی انفیکشن یا غذائی سمیت یا بد ہضمی کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ کب ہوتا ہے ہمارے غذا میں کچھ انفیکشن ہوا ہو یا فوڈ پوائزننگ ہوئی ہو یا بد ہضمی کی وجہ سے ہمیں یہ تکلیف پیش آتی ہے. ہندوستان میں خاص طور پر بچوں میں یہ بیماری عام ہے. ہمارے ہندوستان میں اور خاص کر بچوں میں یہ بیماری کیا ہے بہت عام ہے بچوں. کیونکہ آپ بچے خیال نہیں رکھتے گندی چیزوں کو کھا لیتے ہیں. گندی چیزیں یعنی کھلی رکھی ہوئی چیزوں کو کھا لیتے ہیں جن پہ مکھیاں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. بغیر ہاتھ دھوئے آپ کھا لیتے ہیں اور کیا کرتے ہیں کھلی رکھی ہوئی چیزوں کو کھا لیتے ہیں دھو کے نہیں کھاتے. اب ان سب سے پرہیز کریں. ہاتھ کو اچھی طرح سے دھو کے کھانا کھائیں. کھانے والی چیزوں کو ڈھک کے رکھیں. مکھیوں سے اور دوسرے سے ڈھک کے رکھنی چاہیے اور غذا کو اچھی طرح پکا کے اور صحت مند غذا کھانی چاہیے. اگر مریض شدید ہو جائے تو محلک ہے. محلک اس لیے کیونکہ جسم سے پانی اور نمکیات کا زیادہ اخراج ہو جاتا ہے. مریض شدید ہو جائے یعنی یہ زیادہ ہو جائے گا تو یہ محلک ہے. محلک مطلب ایک خطرناک ہے. کیوں خطرناک ہے کیونکہ ہمارے جسم سے کیا ہو جاتا ہے پانی کا زیادہ مقدار نکل جاتی ہے. پاخانے کے ذریعے کیا ہو جاتی ہے ہمارے جسم سے پانی کیا ہو جاتا ہے خارج ہو جاتا ہے. جو پانی بڑی عدد میں جذب ہونی تھی یہ کیا ہو جاتی ہے ہمارے جسم سے نکل جاتی ہے. تو ہمارے جسم کے لیے خطرناک ہے. اسی لیے اسہال سے تحفظ برتنا چاہیے. تو اسہال کی طرف سے غفلت نہیں برتنی چاہیے. کیوں برتنی نہیں چاہیے کیونکہ یہ ہمارے جسم سے پانی کو کیا کر دیتا ہے خارج کر دیتا ہے. بچوں ڈاکٹر کے پاس جانے سے قبل ابلے ہوئے ٹھنڈے پانی میں 1 چٹکی نمک اور شکر کو گھول کر جتنا ہو سکے پینا چاہیے. بچوں نمک اور شکر والے اس گھول کو ہم ORS کہتے ہیں. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں آپ کو یہ سب اب دکانوں میں مل رہے ہیں میڈیکل شاپس میں یعنی فارمیسیز میں. یہ آپ جب بھی آپ کو دست ہوتے ہیں تو ڈاکٹر ان کو پینے کی نصیحت کرتے ہیں. تو انسان میں عمل ہضم کے اعضاء سب سے پہلے جوف دہن غذائی نالی معدہ چھوٹی آنت جگر اور لبلبہ یہ حدود ہے بڑی آنت اور مبرز. غذا ان تمام اعضاء سے ہوتے ہوئے گزرتی ہے. بچوں انسان میں عمل ہضم کس طرح ہوتا ہے غذا کا کھانا. سب سے پہلے غذا کا کھانا ہی ایک عمل ہے. اس کے بعد عمل ہضم غذا کیا ہوتی ہے ہمارے جسم میں ہضم ہوتی ہے. اس کے بعد عمل جذب
عمل جذب کہاں پہ ہوتا ہے؟ چھوٹی آنت میں ہوتا ہے. اس کے بعد استحالہ، یہ بھی گلئی کرتے ہیں. اس کے بعد ہے اخراج. اخراج یعنی ہمارے غذا جسم سے فضلہ کو خارج کر دینا ایک عمل ہے. یہ انسان میں عمل ہضم کے اتنے مرحلے ہیں بچوں. تو گھاس خور جانوروں میں عمل ہضم، ہم نے انسان کے عمل ہضم کے بارے میں پڑھا. تو اب ہم غذا خوری کے مختلف طریقے، یعنی انسان کے علاوہ گھاس کھانے والے جانور، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے گائے ہے، بھینس ہے، بکری ہے، ہرن ہے، یہ سب غذا کو کس طرح کھاتے ہیں، ان کے بارے میں ہم اور معلومات حاصل کریں گے. تو بچوں، گائے، بھینس اور دیگر گھاس خور جانور کو لگاتار چباتے ہوئے دیکھا ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جانور کیا کرتے ہیں، جب وہ کھاتے نہ ہو، چپ بیٹھے ہوئے ہو، تو بھی وہ کیا کرتے ہیں، چباتے رہتے ہیں، اپنی منہ کو چلاتے رہتے ہیں. در حقیقت ایک گھاس کو فوراً ہی نگل لیتے ہیں اور معدے کے ایک جدا خانے حصے میں ذخیرہ کر لیتے ہیں. اس کو معدہ اول کہتے ہیں، یعنی رومن کہتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں، جب گھاس ان کو ملتی ہے، مہیا ہوتی ہے، وہ کیا کرتے ہیں، سیدھا نگل لیتے ہیں. اس کو توڑ توڑ کے کھا کے کیا کرتے ہیں، نگل لیتے ہیں. اور یہ جا کے جمع کہاں ہوتی ہے، معدہ اول میں جمع ہوتی ہے. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ گائے کے پیٹ میں معدہ اول ہے، یہاں پہ کیا ہو جاتی ہے، جمع ہو جاتی ہے. معدے اول میں غذا جزئی طور پر ہضم ہوتی ہے. اس نیم ہضم شدہ غذا کو جگالی غذا کہتے ہیں. وہ جا کے وہاں پہ جزئی طور پر یعنی تھوڑا ہضم ہوتی ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، جگالی غذا کہتے ہیں. لیکن بعد میں یہی غذا چھوٹے چھوٹے ڈلوں کی شکل میں منہ میں لوٹ آتی ہے اور جانور اس کو چباتے رہتے ہیں. اس کو جگالی کہتے ہیں. یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کیا کرتے ہیں، چباتے رہتے ہیں. یہ غذا کیا ہوتی ہے، جو معدہ اول میں چلی گئی تھی وہ واپس لوٹ کے منہ میں آ جاتی ہے. اور کیا کرتے ہیں، یہ جانور اس کو بار بار چبا چبا کے اس کو اور ہضم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کو ہم کیا کہتے ہیں، جگالی کہتے ہیں. جگالی کرنے والے جانور. گھاس میں سیلولوز کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے. گھاس میں کیا ہے، سیلولوز کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے. سیلولوز ایک طرح کا کاربوہائیڈریٹ ہے. سیلولوز ایک طرح کا کاربوہائیڈریٹ ہے. بہت سارے جانور جن میں انسان بھی شامل ہے سیلولوز کو ہضم نہیں کر سکتے. ہم انسان بھی اور دوسرے کئی جانور ہیں جو سیلولوز کو ہضم نہیں کر سکتے. ایک قسم کا کاربوہائیڈریٹ ہے جس کو ہم ایسے ہی ہضم نہیں کر سکتے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں گائے جگالی کر رہی ہے، یعنی اپنے منہ کو چلا رہی ہے. اس کو جگالی کہتے ہیں. جگالی کرنے والے جانور میں غذائی آنت اور بڑی آنت کے درمیان تھیلی نما ہوتی ہے جسے جگالی معدہ کہتے ہیں. آپ نے دیکھا نا پہلی شکل میں کہ وہ جگالی معدے میں چلی جاتی ہے غذا. یہاں غذا کا سیلولوز ہضم ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے کچھ ایسے بیکٹیریا ہوتے ہیں جو انسان میں نہیں پائے جاتے. ان کے معدے اول یعنی رومن میں کیا ہوتا ہے، تھوڑے ایسے بیکٹیریاز ہوتے ہیں جو کیا کرتے ہیں، غذا کو یعنی ان کی گھاس میں موجود سیلولوز کو کیا کرتے ہیں، وہ ہضم کرتے ہیں. اسی لیے ان کو کیا کرتے ہیں، وہ دوبارہ نکال کے جگالی کر کے چبا کے پھر نگلتے ہیں اور اس کو کیا کرتے ہیں، ہضم کرتے ہیں. مگر ایسے بیکٹیریا انسانوں اور دوسرے دیگر جانوروں میں نہیں پائے جاتے، یہ صرف گھاس خور جانوروں میں پائے جاتے ہیں. تو اس کے بعد ہے امیبا میں غذا خوری. امیبا کے بارے میں، امیبا تالابوں میں رہنے والا واحد خردبینی عضو ہے. اس کو واحد خلوی کیوں کہتے ہیں، کیونکہ اس کے جسم میں صرف ایک خلیہ ہوتا ہے. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں اس کے جسم میں صرف ایک خلیہ ہوتا ہے اور ایک خردبینی ہے. خردبینی یعنی اس کو صرف ہم خردبین سے دیکھ سکتے ہیں، ایسی ہی لنگی آنکھوں سے ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے بچوں. یہ ایک خلوی جھلی سے گھرا ہوا ہوتا ہے. اس کی جیسے ہمارے جسم کو جلد گھیری ہوئی ہے، اس کی ایک خلوی جھلی ہوتی ہے جو اس کی جلد ہے. اس میں گول گھنا مرکزہ ہوتا ہے، یعنی اس کا ایک مرکزہ ہے جو گول، آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ گول ایک مرکزہ ہے، یہ اس کا مرکزہ ہے. اس کے سائٹوپلازم بہت سے چھوٹے چھوٹے بلبلے نما خلیے ہوتے ہیں. اس کے سائٹوپلازم کیا ہے، بہت سارے چھوٹے چھوٹے بلبلے نما ہوتے ہیں. آپ شکل میں یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں امیبا کے بارے میں.
अमीबा अपनी शक्ल और मकाम को मुसलसल तब्दील करता रहता है। आप यहाँ पे आराम से देख सकते हैं, शक्ल में दिखा रहा है, ये अपनी शक्ल को क्या है, बदलते रहते हैं, मुसलसल ये अपनी शक्ल को तब्दील करते रहते हैं। ये जलने और ग़िज़ा शिकार करने के लिए अंगुष्ठनुमा उभार को बाहर निकालते रहते हैं। इन्हें सीडोपोडिया यानी नखली पैर कहते हैं। ये चलने यानी हरकत करने, आगे बढ़ने के लिए और ग़िज़ा को शिकार करने के लिए क्या करते हैं, अंगुष्ठनुमा यानी आप देख सकते हैं यहाँ पे उभारें निकल रही हैं, ये क्या करती हैं, आगे बढ़ने के लिए, चलने के लिए और शिकार को पकड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इनको हम सीडोपोडिया यानी नखली पैर भी कहते हैं। इसके बारे में हम और जानेंगे अगली जमात में। अमीबा में अब हम जानेंगे कि अमीबा में अम्ल हज़म किस तरह होता है। अमीबा कुछ खुर्दबीनी अज़्वों को खाता है, यानी ये खुद खुर्दबीनी है, ये इससे छोटे जो अज़्वे हैं उनको खा के अपनी ग़िज़ा हासिल करता है। बच्चों, जब आप अपने आसपास ग़िज़ा का एहसास होता है तो वो अपने सीडोपोडिया को ग़िज़ाई ज़र्रात के चारों तरफ फैला देता है और इसको घेर लेता है। ये क्या करता है, जब इसको अपने आसपास ग़िज़ा का एहसास होता है, जैसे कि आप शक्ल में देख सकते हैं यहाँ पे, वो क्या करता है, इसको अपने उंगलियों को फैला देता है, अपने जिस्म को फैलाकर वो ग़िज़ा को अपने अंदर फंसा लेता है और उसको हज़म कर लेता है। बच्चों, शिकार एक ग़िज़ाई खुली में फंस जाती है, वो वहाँ पे फंस जाती है। अमीबा ग़िज़ा को हज़म कर लेता है और उसको सादा अशिया में तहलील कर देता है। ये क्या कर देता है, तहलील कर देता है। फिर हज़म शुदा ग़िज़ा जज्ब होती है और नशोनुमा, रख रखाव और खुली तकसीम के काम आती है। ये क्या है, जो ग़िज़ा वो हज़म कर फांसा था उसको हज़म कर लेता है, तहलील कर लेता है और इसको जज्ब करके अपनी जिस्म की नशोनुमा, रख रखाव और खुलियों की तकसीम के लिए इस्तेमाल करता है। आप जो शक्ल में देख सकते हैं कि अमीबा यहाँ पे किस तरह काम कर रहा है। गैर हज़म शुदा ग़िज़ा शुदा फुजला को खारिज कर देता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अमीबा क्या है, गैर हज़म शुदा ग़िज़ा को खारिज कर देता है। तो अब हमने जो पढ़ा है इसका एक बार यादा कर लेते हैं। तो कॉलम ए, जिसमें सबसे पहले है छोटी आंत, यहाँ पे जोड़ लगाएंगे हम। कॉलम ए में आती है छोटी आंत, अमीबा, इसहाल, जिगर और इखराज फुजला है। क्या पे है, इखराज फुजला है। आपको यहाँ पे इसका सही जोड़ ढूंढना है जो कॉलम बी में मौजूद है। तो कॉलम बी में कौन सा है, बड़ी आंत है, विलई है, सीडोपोडिया है, ओआरएस है और सफरा है। यहाँ पे हमें जोड़ लगाना है कि कॉलम ए और कॉलम बी के साथ जोड़ लगाने की कोशिश करो। बच्चों, याद कीजिए कि यहाँ पे छोटी आंत, हाँ छोटी आंत का क्या काम है, या छोटी आंत में क्या होता है, याद कीजिए। मैंने कहा था ना, छोटी आंत में ग़िज़ा हज़म होती है और जज्ब होती है। तो छोटी आंत में ग़िज़ा कौन जज्ब करते हैं, तो हाँ छोटी आंत में ग़िज़ा विल्लई जज्ब करते हैं। सही कहा बच्चों, छोटी आंत में ग़िज़ा विल्लई जज्ब करते हैं। अमीबा के बारे में क्या पढ़ा था हमें, अमीबा को हरकत करने के लिए, सही कहा, सीडोपोडिया उसके नखली पैर काम देते हैं। इसके बाद इसहाल से हमें गफलत नहीं बरतनी चाहिए। इस हाल के हालत में हमें किसका इस्तेमाल करना चाहिए, ओआरएस का। वेरी गुड बच्चों, ओआरएस का इस्तेमाल करना चाहिए। जिगर से हमें कौन से रसों का इफराज होता है, सफरे का। वेरी गुड, सफरे का इफराज होता है। इखराज फुजला के अमल, इखराज फुजला में बड़ी आंत मदद देती है बच्चों। वेरी गुड। तो अब आप अपने घर पर काम ले लिए। इंसानी निज़ाम हज़म की शक्ल का खाके की मश्क कीजिए कि आप क्या कीजिए, इंसानी निज़ाम हज़म जो किताब में मौजूद है इसको किताब में बार बार उतारने की कोशिश कीजिए और इसका मश्क कीजिए। शुक्रिया।
मैं वाजिदा तबस्सुम टीजीटी टीचर गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल मैदरवाड़ी बेल्लारी वेस्ट से आप तमाम का शुक्रिया अदा करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.